खुदावंद सल्तनत करता है, कौमें कांपें। वो करूबियों पर बैठता है, जमीन लर्जे। खुदावंद सय्यून में बुजुर्ग है और वो सब कौमों पर बुलंदो बाला है। वो तेरे बुजुर्ग और मुहीब नाम की तारीफ करें। वो कुद्दूस है। बादशाह की कुव्वत इंसाफ पसंद है। तू रास्ती को कायम करता है। तू ही ने अदल और सदाकत को याकूब में राइज किया। तुम खुदावंद हमारे खुदा की तमजीद करो और उसके पांव की चौकी पर सिजदा करो। वो कुद्दूस है। आइए हम दुआ करें, अपने ख्याल और ध्यान और सोचे खुदा की तरफ लगाएं और उसकी शुक्रगुजारी करें कि उसने आज हमें फिर तौफीक बख्शी कि उसके हजूर हाजिर हों इबादत के लिए, उसकी प्रस्तिश और तमजीद के लिए। और खुदा से तौफीक मांगे कि वो हमें अपने पाक रूह से भरे ताकि हम रूह और सच्चाई से खुदा की प्रस्तिश कर सकें। कादर मुतलिक बुजुर्ग आसमानी खुदा बाप, हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हैं कि तूने हमें इस वक्त तक सलामती और जिंदगी बख्शी। हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी कुदरत के कामों के लिए, तेरे अजायब के लिए, तेरी मोहब्बत, तेरे रहम करम और तरस के लिए। ऐ खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं इन वसाइल के लिए कि जिनके ज़रिए हम एक दूसरे से मुंसलिक होते हैं और तेरी इबादत कर पाते हैं। आज फिर हम बदनी तौर पर एक जगह जमा नहीं, इसलिए मिन्नत करते हैं कि रूह कुद्स से हमें मामूर कर, रूह में हमें एक बना, ताकि हम रूह और सच्चाई से एक रूह और एक जहन और एक ख्याल होकर तेरी प्रस्तिश कर सकें। आज की ये इबादत तेरे नाम से शुरू करते हैं, तेरे जलाल के लिए इसे मुकम्मल करने का इरादा करते हैं और तेरी ही मदद से इसे मुकम्मल करना चाहते हैं। बख्श दे कि खुदा पाक रूह हमारा उस्ताद बना रहे, हमारी मदद करता रहे, हमें इस्तेमाल करे ताकि हम लायक तौर से तेरी इबादत कर सकें और तू खुश होकर अपने बच्चों को बरकत दे। इबादत की सारी ट्रांसमिशन पर भी तेरी बरकत चाहते हैं, यस्सु मसीह के नाम से, आमीन। आइए हम खुदा के हजूर अपने दिल, अपनी रूहें, अपनी सोचें, अपने ख्याल उंडेल दें। उससे मिन्नत करें कि हम तेरे दर पे आए हैं, हम तेरे हजूर हाजिर हुए हैं दुआ के लिए। हम में कोई सेहत नहीं, हम में कोई खूबी और अच्छाई नहीं। तू हमें कबूल कर, पाक कर और इस बंदगी के लिए इस्तेमाल कर। आओ हम गीत गाएं, आ चुका हूं तेरे दर पर अब दुआ के वास्ते, दस्त बस्ता चश्मे गिरियां इल्तजा के वास्ते। चुका हूँ तेरे दर पर अब दुआ के वास्ते, आ चुका हूँ तेरे दर पर अब दुआ के वास्ते। दस्त बस्ता चश्मे गिरियां इल्तजा के वास्ते, दस्त बस्ता चश्मे गिरियां इल्तजा के वास्ते। आया खाली हाथ हूँ मैं, ऐ खुदावंद करीम,
آیا خالی ہاتھ ہوں میں، اے خداوند کریم، کر کرم مجھ پر تو شاہ انبیاء کے واسطے، کر کرم مجھ پر تو شاہ انبیاء کے واسطے، دل سے اور روح سے اور سخت ہی بدکار ہوں، دل سے اور روح سے اور سخت ہی بدکار ہوں، ہونٹ کھل سکتے نہیں تیری ثنا کے واسطے، ہونٹ کھل سکتے نہیں تیری ثنا کے واسطے، سخت زخمی ہے میرا دل تیرے سیاں سے خدا، سخت زخمی ہے میرا دل تیرے سیاں سے خدا، خون منجی چاہتا ہوں میں شفا کے واسطے، خون منجی چاہتا ہوں میں شفا کے واسطے، بخش مجھ کو نیکی و پاکیزگی دل خدا، بخش مجھ کو نیکی و پاکیزگی دل خدا، کر کرم مجھ پر مسیح مجتبیٰ کے واسطے، کر کرم مجھ پر مسیح مجتبیٰ کے واسطے، پاک روح اب دیجیے اور پاک مجھ کو کیجیے، پاک روح اب دیجیے اور پاک مجھ کو کیجیے، ہے یہ میری التجا ابن خدا کے واسطے، ہے یہ میری التجا ابن خدا کے واسطے، آ چکا ہوں تیرے در پر اب دعا کے واسطے، دست بستہ چشم گریاں التجا کے واسطے۔ خدا کا کلام ہم پر یہ واضح کرتا ہے کہ ہم گناہگار ہیں اور ہمیں خدا سے معافی مانگنے کی، توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آؤ ہم زبور نمبر 51 گاتے ہوئے جیسے داؤد نے خدا سے فریاد کی کہ تو مجھے معاف کر اپنی شفقت اور اپنی رحمت کی کثرت کے مطابق، آؤ ہم بھی اپنی زندگی میں موجود گناہوں، ناراستیوں، غلطیوں اور بدیوں کا اعتراف کرتے ہوئے خدا سے منت کریں کہ تو ہمیں معاف کر۔ زبور نمبر 51 گاتے ہوئے، This song is based on Psalm 51 verses 1 to 5. فضل بخش گناہ سب میرے، فضل نال رب
बख्श गुनाह सब मेरे, मांगू फजल रहम कर, तू ही उते मेरे, मांगू फजल रहम कर, तू ही उते मेरे, फजल नाल चंगी तरह धो दे, मेरी कर सफाई, चंगी तरह धो दे, मेरी कर सफाई, मैनू कर तू पाक साफ, बख्श दे सब बुराई, मैनू कर तू पाक साफ, बख्श दे सब बुराई, फजल नाल क्यों जो सब बुराई, अपनी मैं मन लैंदा, क्यों जो सब बुराई, अपनी मैं मन लैंदा, मेरा जो गुनाह है मेरे अगे रैंदा, मेरा जो गुनाह है मेरे अगे रैंदा, फजल नाल ऐ खुदा मैं तेरा, गुनाह कीता भारी, ऐ खुदा मैं तेरा, गुनाह कीता भारी, तेरे ही हजूर विच बदी कीती सारी, तेरे ही हजूर विच बदी कीती सारी, फजल नाल तां तू अपनी गल विच सच्चा हो हर हाल, तां तू अपनी गल विच सच्चा हो हर हाल, त्रास्ती जाहिर होवे करे जद अदालत, रास्ती जाहिर होवे करे जद अदालत, फजल नाल मैं भी पैदा होया, वेको विच बुरे आई, मैं भी पैदा होया, वेको विच बुरे आई, मैनू विच गुनाह दे जम्मिया मेरी माई, मैनू विच गुनाह दे जम्मिया मेरी माई, फजल नाल बख्श गुनाह सब मेरे, मांगू फजल रहम कर, तू उते मेरे, मांगू फजल रहम कर, तू उते मेरे, फजल नाल आओ हम खुदा की शुक्रगुजारी करें, खुदा की मेहरबानी और नेकियों के लिए जो उसने हमारी ज़िंदगी में ज़ाहिर कर रखी हैं। अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए खुदा का शुक्र करें। खुदा ने हमें सलामत रखा, खुदा ने हमें ज़िंदगी की ज़रूरियात और सहूलियात मुहैया कर रखी हैं, और सबसे बढ़कर उसने हमारे गुनाह अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से मुआफ़ किए हैं। खुदा का शुक्र करें यीशु मसीह के इस दुनिया में आने के लिए और हमारे गुनाह उठाने के लिए, सलीब पर जान देने और फिर जिंदा होने के लिए, और आसमान पर बाप के दाने हाथ मौजूद होने के लिए, जहां से वो अदालत करने को जल्द आने वाला है। आओ खुदा की शुक्रगुजारी करें खुदा पाक रूह के लिए जो हमें इनाम में बख्शा गया है,
जिससे हम पर मोहर हुई है। खुदा का रूह हम में बसा हुआ है। आओ हम इसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करें, मसीही ईमान के लिए खुदा का शुक्र करें जो रूहुल कुद्स की एक नेमत है। खुदा का शुक्र करें कि खुदा ने अपने लोगों को ये तौफीक अता कर रखी है कि हम जहां भी हों, हम रूह में एक होकर खुदा की इबादत और प्रस्तिश कर सकते हैं। खुदा का शुक्र करें, खुदा हमारी दुआएं सुनता और जवाब देता है। आओ खुदा की शुक्रगुजारी करें खुदा की सारी नेकियों और भलाइयों के लिए जो उसने हम पर, हमारे खानदान पर, हमारे कारोबार और रोजगार में जाहिर कर रखी हैं। आओ उनके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करें। ऐ बुजुर्ग, खुदावंद आसमानी बाप, हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हैं कि तूने हमें अपने बेटे के खून से खरीद लिया। हमारे गुनाह यस्सु के वसीले से मुआफ हुए। मसीह ने हमारा फिदिया दिया है। उसकी मौत और उसके जी उठने और उसके अब्दुलाबाद जिंदा होने के लिए और आसमान पर हमारे लिए मददगार के तौर पर हमेशा मौजूद होने के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदा पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो हमें बख्शा गया है। तेरा शुक्र करते हैं मसीही ईमान के लिए, अपने खानदान के लिए, अपने अजीजों और दोस्तों के लिए और सबकी सलामती के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। ऐ जिंदा खुदा, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें रूह में एक किया है ताकि हम अगरचे फिजिकली डिस्टेंट हैं लेकिन स्पिरिचुअली यूनाइटेड होकर हम तेरी प्रस्तिश कर सकते हैं। हम इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदा, इन तमाम वसाइल के लिए जिनके जरिए हम इस इबादत को टेलीकास्ट करते हैं, इसके लिए भी हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदावंद, तूने हम सबों की और हमारे खानदानों की जरूरतें पूरी की हैं और हमेशा अपना हाथ हम पर बढ़ाए रखा है। शफकत, रहमत, मोहब्बत, करम, तरस का साया तूने हम पर हमेशा सलामत रखा। तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदा, तू हमेशा हमारी दुआएं सुनता है। तेरी अनगिनत मेहरबानियों के लिए, तेरी नेकियों और भलाइयों के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। हम अपने गुनाहों की मुआफ़ी के लिए तेरा शुक्र करते हैं और मिन्नत करते हैं कि तू हमें रूहुल कुद्स में मजबूत कर ताकि हम गुनाह से दूर रहें और रूहुल कुद्स से मामूर होकर हम हमेशा अपनी जिंदगी से तुझे जलाल देते रहें। यस्सु मसीह के नाम से आमीन। आओ हम खुदा की शुक्रगुजारी करें उसकी मोहब्बत के लिए, उसके करम के लिए, उसके प्यार तरस के लिए जिसमें उसने हम पर रहम किया, हम पर तरस खाया और हमें मुआफ़ किया, हमें रास्तबाजी बख्शी और हमें अपने बेटे और बेटियां बना लिया। आओ हम उसकी हम्द में शुक्रगुजारी का गीत गाएं। हम्द तेरी यहोवा, गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा। तेरी यहोवा, गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा, यहोवा। हम्द तेरी यहोवा, गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा, यहोवा। तूने हमको अपना बनाया, तूने
अपना बनाया, मर्रे के खून से पाक ठहराया। हम तेरी यहोवा गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा, यहोवा। हम जो गुनाह में फंसे हुए थे, हम जो गुनाह में फंसे हुए थे, बेटे की मौत से रास ठहराया। हम तेरी यहोवा गाते हैं हम सब, तू ही सरबुलंद है यहोवा, यहोवा, यहोवा। आइए हम अपने मसीही ईमान का इकरार करें रसूलों के अकीदे के अल्फाज में, खुदा के हजूर ये जानते हुए कि हमारी ज़ुबान से निकला हुआ इकरार खुदावंद के हजूर मकबूल ठहरता है। आओ हम बग़ैर झिझके, बग़ैर शर्माए दिलेरी के साथ अपने ईमान का इकरार करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूह कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, पोंतियुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलम अरवाह में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुद्स पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफाकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। आइए हम खुदा के हजूर दुआ करें, ये जानते हुए कि खुदावंद मौजूद है, वो हर जगह मौजूद है। खुदा की आंखें हमें देख रही हैं, उसके कान हमारी तरफ लगे हैं, उसका दिल बराबर अपने लोगों की तरफ लगा है। आओ हम खुदा को अपने साथ पाते हुए, उसकी हजूरी को गहरे तौर पर महसूस करते हुए, ईमान के साथ खुदा के हजूर अपनी शख्सी और ख़ानदानी मुनाजात पेश करें। लेट्स ऑफर आवर पर्सनल एंड फैमिली प्रेयर रिक्वेस्ट्स। ये यकीन रखें कि हमारा खुदा हमारी ज़रूरतों से वाकिफ़ है। खुदा के कलाम में लिखा है कि वो हमारे मांगने से पहले ही जानता है कि हम किन चीज़ों के मोहताज हैं, तो भी वो चाहता है कि हम अपने दिल उसके सामने उंडेलें, अपनी मजबूरियां, अपनी परेशानियां, अपनी तकलीफ़ें, अपनी ज़रूरतें खुदा के सामने रखें। आइए हम उन अजीज़ों के लिए दुआ करें जिनके प्यारे उनसे बिछड़ गए हैं। गमज़दा ख़ानदानों के लिए दुआ करें, ख़ास तौर पर मिसेस फातिमा डिसिल्वा के लिए और उनके बेटे ऑस्टन के लिए।
بھائی ونسنٹ ڈسلوا جن کے لیے ہم دعا کرتے رہے، خدا کی مرضی ہوئی کہ وہ خدا کے حضور بلا لیے جائیں، وہ اپنی زمینی زندگی مکمل کر کے خدا کے حضور پہنچ گئے۔ ہم اس کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں، اور ہم دعا کریں بہن فاطمہ کے لیے اور ان کے بیٹے آسٹن کے لیے، خدا انہیں تسلی اور اطمینان بخشے۔ آسٹن کے سفر کے لیے دعا کریں، جو آسٹریلیا سے اپنے والد کے جنازے اور ان کی آخری رسومات کی ادائیگی کے لیے سفر کر رہا ہے۔ خدا اس کے سفر کو محفوظ بھی بنائے اور ہر طرح کی رکاوٹیں اس کے راستے سے دور ہو جائیں، اور یہ ممکن ہو کہ وہ اپنے والد کی آخری رسومات اپنے ہاتھوں سے ادا کر سکے۔ اسی طرح دیگر ان سب گھرانوں کے لیے بھی دعا کریں جن کے عزیز ان سے جدا ہو گئے۔ خدا ہر ایک غمزدہ خاندان کو تسلی اور اطمینان بخشے، اور ہم دعا کریں اس دنیا میں پھیلی وبا کے حوالے سے کہ زندہ خدا تو اپنی بڑی مہربانی سے تو کرم رحم اور ترس فرما کر اس دنیا سے کرونا کی وبا کو ختم کر دے۔ جو مصیبت جو مشکل پڑی ہوئی ہے، یسوع کے نام سے یہ مشکل ختم ہو جائے، سبوں کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں۔ دعا کریں بحرین، پاکستان اور ہندوستان سمیت دنیا بھر کی تمام حکومتوں کے لیے، تمام ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈک سٹاف کے لیے، ریسکیو ورکرز کے لیے، سینیٹری ورکرز کے لیے، اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لیے، تمام انسٹیٹیوشنز، آرگنائزیشنز، ایسوسیشنز اور سوسائٹیز اور منسٹریز کے لیے کہ جو اس پینڈیمک میں، اس وبائی صورتحال میں لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، علاج کر رہے ہیں، ان کی ضرورتیں پوری کر رہے ہیں، امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خدا سب کی مدد اور رہنمائی کرے، اپنی حکمت سے سب کو نوازے اور اپنی حفاظت میں سب کو رکھے۔ دعا کریں کہ جو لوگ کرونا وائرس کا شکار ہوئے ہیں وہ یسوع کے نام میں شفا یاب ہو جائیں۔ خدا سے اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے تحفظ مانگیں کہ خدا ہم سبوں کو کرونا وائرس سے اور ہر طرح کی آفت اور وبا اور مصیبت سے اور ابلیس کے حملوں سے محفوظ رکھے۔ اسی طرح دعا کریں دیگر ایسے لوگوں کے لیے جو کرونا کے علاوہ دیگر بیماریوں میں مبتلا ہیں، ان کے بدن دکھ سہ رہے ہیں۔ خداوند یسوع کے نام میں ہر ایک بیمار شفا یاب ہو جائے۔ خاص طور پر ہم دعا کریں بھائی ایڈورڈ صادق کے لیے، خداوند اپنے بندے کے بدن کو ہر طرح کی کمزوری، بیماری، لاچاری اور تکلیف اور روگ سے آزاد کر کے چنگا کر دے۔ اسی طرح ہم دعا کریں مشاد بھٹی کے لیے، ایلڈر مشتاق رحمت کے لیے اور مسز ریبیکا راک کے لیے اور دیگر ان سب لوگوں کے لیے کہ جو اس وقت خدا کے حضور یہ فریاد کرتے ہیں کہ خداوند ہماری تکلیف اور بیماری ہم سے دور کرے۔ ہم سب مل کر ان کے لیے دعا کریں کہ خداوند یسوع کے نام میں یہ سب لوگ اپنی بیماری، کمزوری اور لاچاری سے چھوٹ جائیں۔ جتنے لوگ ہمارے ساتھ آن لائن سروس میں شریک ہیں، خداوند یسوع کے نام میں سب لوگ اپنی بیماریوں، تکلیفوں، روگوں اور دکھوں سے چھوٹ جائیں۔ ہر کوئی جو کسی بھی مشکل کا شکار ہے، یسوع کے نام میں اپنی مشکل سے آزاد ہو جائے۔ ہم دعا کریں اپنے اولادوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے۔ خداوند ہماری اولادوں کو، نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں کو اپنی پناہ میں رکھے، ابلیس کے پھندوں اور منصوبوں سے محفوظ رکھے، بیماریوں اور ہر طرح کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے، حکمت اور دانائی سے بھرے۔
ताकि वो जिंदगी में खूब कामयाब हों। खुदा से दुआ करें कि खुदा पूरी दुनिया में फैली कलीसिया पर, अपने सब खादिमों पर अपना शफकत भरा हाथ रखे। खुदा का नाम तमाम दुनिया में जलाल पाए, मसीह की खुशखबरी तमाम दुनिया में फैल जाए। तमाम मसीही इदारे जो किसी भी नौइयत की खिदमत अंजाम देते हैं, तरक्की के लिए, बशारत के लिए, खुदा की बादशाहत के इस्तेहकाम और वुसअत के लिए, खुदा उनकी मदद करे, खुदा उनकी खिदमतों को फलदार बनाए। दुआ करें कि खुदावंद यस्सु की खुशखबरी हर एक इंसान तक उसकी अपनी जुबान में पहुंच जाए और लोग खुदावंद यस्सु पर ईमान ले आएं। हर एक घुटना यस्सु के आगे झुके और हर एक जुबान इकरार करे कि यस्सु मसीह खुदावंद है। हम दुआ करें अपने मुल्कों के लिए, हमारे मुल्कों में अमन और सलामती कायम हो, खुशहाली हो, कारोबार बहाल हो जाएं, मामूलाते जिंदगी बहाल हो जाएं, तरक्की, खुशहाली और शादमानी हो। दुआ करें ऐसे खानदानों के लिए जो खुदा से आस लगाए हैं कि खुदा उन्हें औलाद अता करे, खुदावंद यस्सु के नाम में उन्हें औलाद अता हो जाए। और जिन बहनों और बेटियों को खुदा ने औलाद की उम्मीद अता कर दी है, खुदा उन्हें और उनके बदन में पलने वाली औलादों को महफूज और सलामत रखे। खुदा से मिन्नत करें ऐसे लोगों के लिए जिनके डॉक्यूमेंट्स का प्रॉब्लम है, पासपोर्ट, वीजा, सीपीआर, सीआर, लाइसेंस या किसी भी तरह के लीगल मैटर में फंसे हुए हैं। दुआ करें कि यस्सु के नाम में हर एक का मसला हल हो जाए, हर एक के कारोबार और रोजगार में खुदा बरकत बख्शे, हर एक की जरूरतें यस्सु के नाम में पूरी हो जाएं। कोई किसी के सामने हाथ ना फैलाए, बल्कि खुदा अपनी मुट्ठी खोलकर अपनी तमाम मखलूकात की जरूरतें अपने खजानों से पूरी करे। दुआ करें कि खुदा अपने कलाम के वसीले हमारी जिंदगियां बेहतरीन बना दे, हमें अपने कलाम की रोशनी में चलने का फजल अता करे, हमारे किरदार और हमारे रवैये और हमारी जिंदगियां खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक तरतीब पाएं। खुदा हमारी तरबियत करे, खुदा हमारी इस्लाह करे, खुदा हमें मजबूत करे और अपने कलाम से हमारी जिंदगियों को रोशन कर दे। अपने लिए खुदा से हिकमत मांगे कि खुदा तू मुझे अपने कलाम की समझ अता कर और तौफीक अता कर कि मैं तेरे कलाम को अपने दिल में रखूं और उस पर अमल करूं और अपनी जिंदगी से उसका इजहार कर सकूं। खुदा की सलामती अपने लिए और अपने ख़ानदान के लिए मांगें कि खुदावंद तू हमें महफूज और सलामत रख। आप ये भी दुआ करें कि जितने लोग हमारे साथ इस इबादत को देख और सुन रहे हैं, खुदा हर एक की दरख्वास्तें, मुनाजात, इल्तजाएं, फरियादें, दुआएं कबूल करे, हर एक की मुश्किल आसान कर दे और हर एक की जरूरत पूरी कर दे। बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरे बेटे और बेटियां तेरे हुजूर झुके हैं, तू हर जगह मौजूद है। हम ईमान रखते हैं कि जहां कहीं भी तेरे बेटे और बेटियां इस वक्त मौजूद होकर तेरे हुजूर दुआ कर रहे हैं, तेरी आंखें उन्हें देख रही, तेरे कान उनकी दुआओं को सुन रहे हैं और तेरा दिल उनकी तरफ बराबर लगा है। खुदावंद मिन्नत करते हैं कि हम सब की मुनाजात और दरख्वास्तें कबूल कर, क्योंकि ये सब कुछ मांगते हैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन।
آئیے ہم خدا کے پاک کلام میں سے اپنی رہنمائی کے لیے پڑھیں اور سنیں۔ پرانے عہد نامے میں سے یسایہ نبی کی کتاب کا 64واں باب، آیت نمبر 6 سے آیت نمبر 8 تک۔ Isaiah chapter 64 verses 6 to 8۔ یسایہ کی کتاب میں سے باب نمبر 64، آیت نمبر 6 سے آیت نمبر 8 کے آخر تک۔ خدا کے کلام کے اس حصے میں یوں لکھا ہے: اور ہم تو سب کے سب ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز، اور ہماری تمام راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے، اور ہم سب پتے کی طرح کملا جاتے ہیں، اور ہماری بد کرداری آندھی کی مانند ہم کو اڑا لے جاتی ہے، اور کوئی نہیں جو تیرا نام لے، جو اپنے آپ کو آمادہ کرے کہ تجھ سے لپٹا رہے، کیونکہ ہماری بد کرداری کے سبب سے تو ہم سے روپوش ہوا اور ہم کو پگھلا ڈالا۔ تو بھی اے خداوند تو ہمارا باپ ہے، ہم مٹی ہیں اور تو ہمارا کمہار ہے، اور ہم سب کے سب تیری دستکاری ہیں۔ خدا کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث ہو، آمین۔ خداوند کا شکر، خداوند کی ستائش ہو۔ قادر مطلق خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کا فضل اور اطمینان آپ کو ہمیشہ حاصل ہوتا رہے، آمین۔ انسانی زندگی کی گزر اور انسانی زندگی کا بہترین استعمال تب ممکن ہے جب ہمیں پتہ چلے کہ ہماری حقیقت ہے کیا، اور پھر ہم اس حقیقت کو لے کر چلیں اور بہترین طور پر ہم اپنی زندگی گزار سکیں یا اسے استعمال کر سکیں۔ آج ہم سیکھیں گے بائبل کے مطابق انسان کی حقیقت، the reality of human being according to the Bible۔ کئی لوگ سوچتے ہیں کہ انسان کی حقیقت یہ ہے کہ وہ ایوالو ہوا ہے، اس کا ارتقاء ہوا ہے، جانور سے انسان بنا ہے، اور خاص طور پر ایپس یا بندر۔ سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ انسان بندروں سے ترقی کرتے ہوئے انسان بنا ہے، ایوالو ہوا ہے، the theory of evolution ہے۔ کئی لوگ یہ سمجھتے ہیں، لیکن بائبل یہ بتاتی ہے کہ ہم کسی بندر سے ایوالو نہیں ہوئے، ہمارا ارتقاء یا ہماری ترقی جانور سے نہیں ہوئی، بلکہ خدا نے ہمیں بنایا ہے۔ ہم خود بخود بھی نہیں بنے، نہ ہم حادثاتی طور پر بنے ہیں، نہ ہم ارتقاء کے تحت بنے ہیں، بلکہ ہمیں خدا نے بنایا ہے۔ انسان خدا کی مخلوق ہے۔ کئی لوگ کہتے ہیں کہ انسان سب سے سپیریئر بینگ ہے، سب سے اشرف ہستی ہے، سب سے معتبر اور اہم ہستی ہے کائنات میں، اس لیے انسان کا حق ہے کہ وہ سب پر تسلط رکھے، سب پر قبضہ، اختیار اور اتھارٹی رکھے۔ لیکن بائبل بتاتی ہے کہ انسان کی حقیقت یہ ہے کہ انسان مخلوق ہے، کریشن ہے، اور خدا نے اسے بنایا ہے۔ انسان خدا کی مخلوق ہے، یہ خود خدا نہیں ہے، خود کسی چیز پر حکمران نہیں ہو سکتا۔ بائبل بتاتی ہے کہ انسان مخلوق ہے خدا کی، خدا نے بنایا ہے، اور ہمیں اس بات کو اچھی طرح سے اپنے ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ ہم خدا نہیں ہیں، ہم حاکم نہیں ہیں۔ انسان کی حقیقت یہ ہے کہ ہم مخلوق ہیں اور خدا نے ہمیں بنایا ہے۔ ہم حادثے کے طور پر نہیں بنے، ہم جانوروں سے ترقی کرتے ہوئے انسان نہیں بنے، بلکہ خدا نے ہمیں بنایا ہے۔ جیسے یسایہ 64ویں باب میں لکھتے ہیں کہ ہم خدا کی دستکاری ہیں۔ خدا نے ہمیں
بنایا ہے. اور خدا نے ہمیں کیسے بنایا ہے؟ ہم خاک سے بنائے گئے ہیں. ہماری حقیقت یہ ہے کہ انسان خاک ہے. ہمیں خاک سے بنایا گیا ہے. وی آر میڈ آف ڈسٹ. ہم بڑا اپنا رکھ رکھاؤ سمجھتے ہیں, ہم اپنے آپ کو بڑا معتبر اور بڑا اونچا سمجھتے ہیں. یہ ذہن میں رکھیے گا, بائبل مقدس کے مطابق خدا نے جب چیزیں بنانی شروع کی تو وہ کہتا گیا اور چیزیں بنتی گئیں. ہر چیز خدا نے اپنے کلمے سے, اپنے کلام سے, اپنے کہنے سے بنائی ہے. کوئی اور میٹیریل یوز نہیں کیا سوا اپنے کلام کے. لیکن انسان کے لیے یہ لکھا ہوا ہے کہ انسان کو خدا نے زمین کی مٹی سے بنایا, خاک سے بنایا. بائبل بتاتی ہے کہ انسان خاک ہے, مٹی سے بنا ہے. خدا نے زمین کی مٹی سے بدن تیار کیا. یہ ہماری حقیقت ہے کہ ہم خاک میں سے نکلے ہیں. ہماری حیثیت خاک سے بڑھ کر نہیں ہے. ہمیں اس زمین پر چلتے ہوئے, اس زمین پر معاملات کرتے ہوئے, اس زمین پر زندگی گزارتے ہوئے اس بات کا احساس رکھنا چاہیے کہ ہماری حقیقت یہ ہے کہ ہم خاکی ہیں. وی آر میڈ آف ڈسٹ. اور جو خاک سے بنے ہیں, جو مٹی سے بنے ہیں, ہمیں کتنا جائز ہے فخر کرنا. ہمیں کتنی اجازت ہے کہ ہم تکبر کریں, کتنا ہم پراؤڈ ہو سکتے ہیں, کتنی اجازت ہے ہمیں, جبکہ حقیقت ہماری یہ ہے کہ ہم تو مٹی سے بنے ہیں, خاک سے بنے ہیں. مٹی ہمارے بدن پہ لگ جائے ہم اسے صاف کرتے ہیں, ہمارے لباس پہ لگ جائے ہم اسے کہتے ہیں گندا ہو گیا. اور ہم خود مٹی سے بنے ہیں. یہ ہماری حقیقت ہے. انسان کی حقیقت یہ ہے کہ خدا نے بنایا ہے ہمیں اور ہم مٹی سے بنائے گئے ہیں. ہمیں بہت اونچا سوچنے اور بہت بڑی بڑی ڈینگیں مارنے کی ضرورت نہیں, بلکہ یہ مقام ہے حلیمی اور عاجزی کا کہ خدا نے مٹی سے ہمیں بنایا ہے, ڈسٹ سے ہمیں بنایا ہے, زمین کی خاک سے ہمیں بنایا ہے. اور حقیقت یہ بھی ہے کہ خدا نے اپنی صورت اور شبیہ پر ہمیں بنایا. ہماری حقیقت میں یہ بات شامل ہے کہ مخلوقات میں سے کوئی بھی خدا کی صورت اور اس کی شبیہ کی مانند نہیں ہے. بائبل میں لکھا اور خدا نے کہا آؤ ہم انسان کو اپنی صورت پر اور اپنی شبیہ کی مانند بنائیں. In our own image and likeness. انسان کی حقیقت میں اگر یہ ہے کہ ہم مٹی سے بنے ہیں تو ہماری حقیقت میں یہ بھی ہے کہ خدا کی صورت اور اس کی شبیہ کے حامل ہیں. We are made in the image and likeness of God. اور یہ ہمیں خاص بنا دیتی ہے بات. یہ ہماری حقیقت ہے کہ تمام مخلوقات میں سے ہم جدا ہیں. خدا نے ہمیں اپنی صورت پر اور اپنی شبیہ کی مانند بنایا ہے. پھر سے بتا دوں, پہلے بھی کئی بار بتا چکا کہ صورت اور شبیہ کا مطلب ایسا نہیں کہ خدا کی بھی ایسی ہی آنکھیں ہیں, ایسی ناک, ایسا منہ, ایسے کان, ایسا سر, ہاتھ پاؤں اور بدن کے اعضاء ہیں. خدا روح ہے, اس کا بدن نہیں ہے. خدا نے اپنی خوبیوں, اپنی صفتوں میں سے, اپنے ایٹریبیوٹس, اپنی کوالٹیز, اپنی کریکٹرسٹکس میں سے کچھ چیزیں ہمیں بھی عطا کر دیں اور ہمیں جدا بنا دیا, یونیک بنا دیا, الگ بنا دیا, منفرد بنا دیا, ہمیں ندرت عطا کر دی. خدا کی خوبیوں میں سے کچھ خوبیاں ہمیں عطا کی گئی ہیں. یہ ہے خدا کی صورت اور خدا کی شبیہ, ان گاڈز امیج اینڈ ان گاڈز لائکنس. ہماری حقیقت میں یہ بھی شامل ہے کہ جہاں ہم خاک ہیں, ہمیں حلیم اور عاجز ہونے کی ضرورت ہے. ہمیں کسی سے زیادہ بڑھ کے خود کو جتانے کی ضرورت نہیں کہ ہم بہت بڑے ہیں. ہماری حقیقت یہ ہے کہ ہم خاک ہیں. ہم نیچے رہیں, جھکے رہیں, حلیم اور عاجز رہیں. وہیں خدا کی صورت اور شبیہ پر ہونا ہمیں الگ بناتا ہے,
ہمیں شکر گزاری کا موقع دیتا ہے کہ اے خدا تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمیں اپنی صورت و شبیہ یعنی اپنی خوبیوں میں سے کچھ عنایت کی ہیں اور وہ ہمارے اندر موجود ہیں، وہ ہمیں دنیا کی دوسری مخلوقات میں سے الگ کر دیتی ہیں۔ یہ تیرے فضل سے ہوا۔ ہم نے خدا سے یہ صورت اور شبیہ یعنی خوبیاں، یہ کریکٹرسٹکس زور سے نہیں لیں، کما کے نہیں لیں، مجبور کر کے نہیں لیں، بلکہ خدا نے اپنی آزاد مرضی سے، اپنے نیک اور ازلی ارادے کے مطابق ہمیں خود سے یہ خوبیاں یعنی اپنی صورت اور شبیہ عطا کی ہے۔ اس لیے ہمیں شکر گزار ہونا ہے کہ خدا تیرا شکر ہو کہ تو نے ہماری حقیقت میں کہ یہ بھی بات رکھی ہے کہ صرف کائنات میں ہم انسان ہیں جو تیری شبیہ اور تیری صورت کے حامل ہیں، اور خدا کے دم سے ہم زندہ ہیں۔ یہ بھی ہماری حقیقت ہے کہ انسان کو خدا نے زمین کی مٹی سے بنایا، ایک بدن تیار کیا اور اس میں اپنا دم پھونکا، اپنی سانس پھونکی، تو تب انسان جیتی جان ہوا۔ ہم جو زندہ ہیں تو خدا کے دم سے زندہ ہیں۔ We are living because of the breath of God۔ کتنی مبارک حالی کی بات ہے، کتنے اعزاز کی بات ہے، کتنے فخر کی بات ہے ہمارے لیے کہ باقی چیزیں خدا نے اپنے کہنے سے بنائیں، انسان کو مٹی سے بنایا لیکن اپنی صورت اور شبیہ پر بنایا، اور پھر اپنا دم پھونکا، اپنی سانس دی اور ہمیں الگ، انوکھا، نرالا، یونیک، منفرد بنا دیا۔ خدا کی سانس ہم میں ہے۔ پچھلے جمعے میں نے گزارش کی تھی کہ اسی وجہ سے انسانی زندگی بہت محترم ہے، اس کی حرمت ہے، اس کا ایک تقدس ہے، یہ بہت قیمتی ہے، اس کی سینکٹیٹی، اس کی سیکرڈنس ہے، اس کی ریورنس ہے، کیونکہ ہم میں خدا کی سانس ہے، خدا کے دم سے ہم زندہ ہیں۔ ہماری حقیقت یہ ہے کہ ہم خدا کے دم سے زندہ ہیں، ہم خود سے زندہ نہیں ہیں، ہم خود سے قائم نہیں ہیں، نہ ہم خود سے قائم رہ سکتے ہیں۔ ہماری زندگی خدا کی عطا کی ہوئی ہے اور اس کے لیے ہمیں خدا کے شکر گزار ہونا ہے۔ ہم خدا کے مقابلے میں کھڑے نہیں ہو سکتے، ہم خدا سے بھاگ نہیں سکتے، ہم خدا کو رد نہیں کر سکتے، ہم خدا سے منہ موڑ نہیں سکتے، کیونکہ خدا ہی نے ہمیں بنایا ہے، خدا ہی نے اپنی صورت اور شبیہ بخشی ہے ہمیں، اور خدا ہی نے ہمیں اپنا دم، اپنی سانس عطا کی ہے جس کے سبب ہم زندہ ہیں۔ اس لیے ہمیں خدا کے ساتھ تعلق اور رشتے میں جڑے رہنا ہے، شکر گزار رہنا ہے، اس کے آگے سر جھکائے رکھنا ہے، اس کی بات مانتے رہنا ہے، کیونکہ ہم میں اس کی سانس ہے، ہم اس کی وجہ سے زندہ ہیں، ہماری زندگیوں پر اس کا حق ہے، مالک ہے وہ ہمارا، اسی کے اختیار میں ہمیں زندگی دینا اور پھر اسے واپس لے لینا ہے۔ سو خدا سے اچھے تعلقات رکھیں، خدا کے تابع رہیں، خدا کے شکر گزار رہیں، حلیم اور عاجز رہیں کہ خدا تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمیں اپنی صورت اور شبیہ اور اپنی سانس سے زندہ رکھا ہے۔ خدا کی شکر گزاری کرتے رہیں کہ خدا نے ہمیں اپنی صورت اور شبیہ بھی بخشی اور ہمیں اپنے دم سے، اپنی سانس سے زندہ بھی کیا ہے۔ ہم اس کے لیے خدا کا شکر کریں۔ سو اپنی حقیقت یاد رکھیں کہ ہمیں خدا نے بنایا ہے، ہم خود سے کہیں نہیں گرے، نہ خود سے پیدا ہوئے اور خود سے قائم ہوئے ہیں، خدا نے بنایا ہے، مٹی سے بنایا ہے، حلیم اور عاجز رہنا ہے، مٹی کے ساتھ رشتہ قائم رکھنا ہے، خدا کی صورت اور شبیہ کے حامل ہیں، احساس رکھنا ہے کہ ہم میں خدا کی صورت اور شبیہ ہے، ہمیں خدا کو ریفلیکٹ کرنا، خدا کو منعکس کرنا ہے، خدا کا عکس پیش کرنا ہے ہم نے اپنی زندگی سے، اور ہم میں خدا کی سانس ہے اور ہم نے اس کا تقدس
اس کی حرمت، اس کی پاکیزگی، اس کا مقام، اس کی ویلیو قائم رکھنی ہے اور شکر گزار رہنا ہے اپنی زندگی کے لیے کہ خدا نے ہمیں یہ زندگی عطا کی ہے۔ اور بائبل یہ بھی بتاتی ہے کہ انسان خدا کی صورت اور شبیہ پر بنایا گیا، خدا نے اسے اپنا دم عطا کیا اور وہ زندہ ہوا، لیکن وہ گناہگار ہو گیا۔ انسان کی حقیقت یہ ہے کہ انسان گناہگار ہو گیا۔ گناہ کیا ہے؟ خدا کی نافرمانی کرنا، خدا کے خلاف جانا۔ جب بھی ہم خدا کے حکم کے خلاف جاتے ہیں تو ہم خدا کو کم اور اپنے آپ کو بڑا بنا دیتے ہیں، خدا کی بات کو کم اور اپنے دل کی خواہشوں کو ہم زیادہ عزت دیتے ہیں۔ ہم خدا کو پیچھے کرتے اور خود کو آگے کرتے ہیں۔ اس لیے گناہ خدا کے خلاف جانا ہے، گناہ خدا کو پیچھے کرنا اور خود کو بڑا بنانا ہے، گناہ خدا سے دشمنی کرنا ہے، گناہ خدا کے خلاف یہ ارادہ کرنا ہے کہ خدا نہ رہے اور میری ہی مرضی پوری ہوتی رہے۔ انسان گناہگار ہے۔ بائبل یہ بتاتی ہے کہ جیسے حوا نے اور آدم نے گناہ کیا، ہمارے پہلے ماں باپ نے، اور وہ گناہ تمام نسل انسانی میں چلا آتا ہے، ہم خود بھی گناہ کرتے ہیں۔ بائبل بتاتی ہے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ بائبل یہ بھی بتاتی ہے کہ دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں کہ جو ہمیشہ نیکی ہی کرتا رہے اور کبھی گناہ نہ کرے۔ سب انسان جو آدم کی نسل ہیں وہ گناہ سے خالی نہیں۔ ایک ہی ہستی جو انسان بنی وہ گناہ سے خالی تھی، اور خداوند یسوع مسیح ہے وہ جو بے گناہ انسان تھا۔ وہ عورت سے پیدا ہوا، آدم کی مداخلت یعنی مرد کی مداخلت کے بغیر۔ سب نے گناہ کیا۔ دنیا میں کوئی نہیں جو کہہ سکے کہ میں گناہ سے خالی ہوں، میرے اندر گناہ نہیں۔ سب نے گناہ کیا، چاہے اس کا کوئی بھی دینی، مذہبی، روحانی، سماجی، سیاسی درجہ ہے۔ سب نے گناہ کیا۔ بائبل سب کے لیے کہتی ہے کہ سب نے گناہ کیا۔ انسان حقیقی طور پر گناہ آلودہ فطرت کے ساتھ پیدا ہوتا ہے۔ سب گناہگار ہیں، کوئی بھی نہیں جو پاک اور راست باز اور نیک ہو، ایک بھی نہیں، کیونکہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ حقیقت ہماری یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ لوکا کی انجیل میں لکھا ہے کہ جب حادثات ہوئے اور لوگ مر گئے تو باتیں ہونے لگی۔ یسوع نے کہا کہ یہ مت سوچو کہ وہ جو اس حادثات میں مرے وہ تم سے زیادہ گناہگار تھے، نہیں، ایسا نہیں سوچو، بلکہ یہ خیال کرو کہ خدا نے تم پر رحم اور کرم اور ترس کیا، تمہیں موقع دیا ہے تم زندہ رہو اور توبہ کر سکو۔ ہم میں سے کوئی نہیں جو کہہ سکے کہ وہ تو گناہگار ہیں اور میں نہیں۔ کوئی ایسا نہیں کہ جو اپنی راست بازی خدا کے سامنے جتا سکے اور دوسروں پر گناہ کے فتوے لگاتا رہے۔ جی تو ہمارا یہی چاہتا ہے، کرتے تو ہم یہی ہیں، خود کو کہتے ہیں میں بہت راست باز ہوں، میں بہت نیک ہوں، میں بہت پاک ہوں، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ خدا یسوع نے تمثیل بھی سکھائی تھی کہ دو آدمی ہیکل میں دعا کرنے جاتے ہیں، ایک فریسی اور دوسرا محصول لینے والا۔ میں فریسی یہ کہتا ہے تیرا شکر ہو کہ میں اس جیسا نہیں ہوں، اور اپنی نیکیاں جتانے لگا، لیکن جو محصول لینے والا تھا اس نے کہا اے خدا مجھ گناہگار پر رحم کر، اور یسوع نے کہا وہ زیادہ راست باز ٹھہر کے گیا، وہ مقبول ہو گیا۔ خدا نے اسے راست باز قرار دے دیا کہ تیرے گناہ معاف ہو گئے۔ ہم انسان گناہگار ہیں، ہمارے اندر کوئی راست بازی موجود نہیں ہے، ہم فطری اعتبار سے گناہگار ہیں۔ بائبل یہ بتاتی ہے کہ گناہ کی وجہ سے ہم خدا کے دشمن ہو گئے۔ ہم نے خدا کی مخالفت کی،
ہم نے خدا کو نیچا دکھانے کے لیے ہر طرح سے کوشش کی، ہم نے خدا کو ہرانے کی کوشش کی۔ جب بھی ہم گناہ کرتے ہیں تو ہم خدا کے ساتھ دشمنی ظاہر کرتے ہیں۔ ہم خدا کے سگے نہیں بنے، ہم خدا کے بڑے پیارے نہیں بنے، خدا کے خیر خواہ نہیں بنے۔ جس نے ہمیں بنایا، جس نے ہمیں اپنی سانس دی، جس نے اپنی خوبیوں میں سے ہمیں خوبیاں دے دی، جس نے اپنی صورت اور شبیہ ہمیں دے دی، جس نے ہمیں تمام مخلوقات پر تسلط بخش دیا، جس نے ہماری زندگیوں کو مقدس بنا دیا، جس نے ہماری زندگیوں کو حرمت دے دی، جس نے ہماری زندگیوں کو قدر دے دی، ہم نے اسی سے دشمنی رکھی۔ ہم نے بے سبب اسی کے ساتھ دشمنی رکھی کہ ہم تیری باتوں کو نہیں مانیں گے، ہم تو کریں گے اپنے دل کی مرضی۔ بائبل اسے کہتی ہے کہ ہم خدا کے دشمن بنے، ہم خدا کے دشمن بن گئے اپنے گناہوں کی وجہ سے۔ سو یہ ہماری حقیقت ہے کہ ہم خدا کے پیارے کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہم نے تو خدا سے دشمنی مول لی ہوئی ہے، ہم نے اس سے عداوت رکھی ہے۔ یہ ہماری حقیقت ہے، اور ہماری حقیقت یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی وجہ سے، خدا کے نافرمان ہو جانے کی وجہ سے، خدا کے حکم توڑنے کی وجہ سے سزا کے حقدار ہیں۔ ہم پر سزا کا حکم ہو چکا، کیونکہ جو جان گناہ کرتی ہے اس کی سزا موت ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ ہم سب خدا کی حکم عدولی کرنے کی وجہ سے، خدا کا حکم توڑنے کی وجہ سے، خدا کی مخالفت کرنے کی وجہ سے سزا کے حقدار ہیں۔ ہم پر سزا کا حکم ہو چکا کہ جس دن تو نے اس میں سے پھل کھایا تو مرا۔ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ ہم سب، تمام انسان، کیونکہ گناہگار ہیں اس لیے ہم پر سزا کا حکم ہے۔ ہمارے خلاف دستاویز تیار ہوئی کہ ہمیں سزائے موت ہو، کیونکہ ہم نے وہ جرم کیا کہ جس کی سزا موت ہے۔ خدا کا ایک حکم توڑنا بھی اس کی پوری شریعت کو توڑ دینے کے برابر ہے۔ ہر ایک حکم کی خلاف ورزی کی سزا موت ہے، کیونکہ ایک بھی گناہ پوری شریعت کی خلاف ورزی ہے۔ اس لیے سب سزا یافتہ ہیں، سب لعنت کے ماتحت ہیں۔ ہماری زندگیوں میں مبارک حالی ختم، کیونکہ ہم نے خدا کو ناراض کیا، ہم نے اس کا حکم توڑا، ہم نے اس کی باتوں کو رد کیا، اور ہم نے خود اپنے لیے سزا لے لی اپنے کاموں سے، اپنے رویوں سے۔ گناہ کرنے کے سبب سے ہم نے اپنے اوپر سزا خود لی ہے۔ We are condemned, punished. We are under the curse because of sin. گناہ کی وجہ سے ہم لعنت کے ماتحت ہیں، ہم سزا یافتہ ہیں، اور ہم موت کے حقدار ہیں۔ اور گناہ کی وجہ سے ہمیں وہ ساری برکتیں کھو دینا پڑیں، وہ سارے اعزازات، وہ پریولیجز، وہ پریروگیٹیوز، وہ آنرز، وہ ساری عزت، وہ شان و شوکت، وہ مرتبہ جو باغ عدن میں خدا نے ہمیں عطا کر رکھا تھا، وہ سب کھو دینا پڑا، اس سے محروم ہو گئے۔ اب ہم جلال سے خالی ہیں۔ انسان کی حقیقت یہ ہے کہ گناہ کی وجہ سے وہ اپنی ان اعزازات سے، اس ساری عزت سے، اس ساری تکریم سے، سارے آنر اور رسپیکٹ اور پریولیجز سے ہم محروم ہو گئے۔ کھو دیا ہم نے وہ سب کچھ۔ تمام جانوروں پر اختیار تھا، وہ کھو دیا۔ اب جانور ہمیں نقصان بھی پہنچاتے ہیں۔ ہر ایک چیز ہمارے استعمال کے لیے تھی، اب محنت کرنا پڑتی ہے، منہ کا پسینہ بہانا پڑتا ہے، اور خون پسینہ ایک کر کے ہمیں اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے کمائی کرنی پڑتی ہے۔ لعنت ہمیں ملی، جلال سے ہم نکلے، اختیارات سے ہم محروم ہوئے، ہمیشہ کی زندگی سے ہم دور کر دیے گئے۔ خدا کے ساتھ جو دوستی اور محبت اور تعلق اور رشتہ تھا وہ ہم سے
जुदा हो गया, हम खुदा से दूर कर दिए गए, हम खुदा के हाथ से निकाल दिए गए, हम बाग अदन से निकाल दिए गए, खुदा के बादशाहत के उन हदों से निकाल दिए गए जिनमें जलाल बसता है, जिनमें नूर है, जिनमें खुशी और शादमानी है। हम उस जगह से निकाल दिए गए। वो मुकाम जो खुदा ने हमें दिया था, हम उस पर से गिर गए, क्योंकि हमने गुनाह किया है, हम गुनाहगार हैं और हमने अपना मुकाम खो दिया है। खुदा ने इंसान को तमाम मखलूकात पर फजीलत दी, अपनी सूरत और शबीह पर बनाया, अपना दम फूंक कर उसे मुनफरिद, अलग, अनोखा, निराला, यूनिक बनाया, लेकिन गुनाह करने की वजह से इंसान वो मुकाम खो बैठा जो खुदा ने उसे अता किया था। इस कोशिश में कि हम खुदा के जैसे बन जाएं, खुदा की मानिंद बन जाएं, खुदा के बराबर बन जाएं, छलांग लगाई कि हम बहुत ऊंचा उड़ें, हम खुदा के तख्त तक पहुंच जाएं, जो खुदा का मुकाम है वो हम पालें। क्योंकि पैदाइश 3 बाब में लिखा है, इब्लीस ने वरगलाया ही इस बात में था कि जब तुम इसमें से खाओगे तो खुदा की मानिंद हो जाओगे। तो हव्वा को ये बात अच्छी लगी कि हम में भी वही अकल, वही फजीलतें, वही खूबियां आ जाएंगी जो खुदा के पास है, तो आओ हम खुदा की मानिंद हो जाएं, खुदा के बराबर हो जाएं। तो छलांग लगाई थी, जंप किया था कि खुदा के बराबर तख्त पर बैठेंगे, लेकिन गिर गए, उस मुकाम पे कायम ना रहे जहां खुदा ने रखा था। वो बहुत अफजल मुकाम था, बहुत हायर प्लेस थी वो, लेकिन इंसान अपने गुनाह की वजह से वहां से गिर गया और वो फजीलत, वो एजाज, वो प्रिविलेज, वो प्रेरोगेटिव, वो ऑनर, वो इज्जत, वो तकरीम जो खुदा ने अता की, इंसान उससे महरूम हो चुका है। और ये जमीन जिस पर हम रहते हैं, खुदा ने कहा ये तेरे सबब से, यानी इंसान के गुनाह की वजह से ये जमीन लानती हो गई। इस जमीन पर जो लानत है हम इंसानों की वजह से है। इस जमीन ने कोई गुनाह नहीं किया, इस जमीन ने कोई जुर्म नहीं किया, बल्कि इस पर इंसानों ने जुर्म किए, इंसानों ने गुनाह किए हैं, इंसान बदियां करते हैं। इसलिए खुदा जमीन पर लानत करता है कि ये तेरे लिए ऊंट कटारे उगाएगी, तू मेहनत करेगा और ये मुश्किल से तुझे फल दिया करेगी, तुझे इसमें मुशक्कत करनी पड़ेगी। इस जमीन को भी खुदा ने लानत दे दी। मखलूकात पर खुदा की तरफ से अजाब आते रहे और आते हैं। हम इंसानों की वजह से, हम इंसान दीगर मखलूकात के लिए नुकसान का सबब बने हुए हैं। पूरी जमीन, जो कुछ इस जमीन पर मौजूद है, इंसान की वजह से दुख उठाता है, इंसान की वजह से जुल्म सहता है, इंसान की वजह से तकलीफ और मौत तक चला जाता है। इंसान की वजह से ये हमारी हकीकत है कि हम ना सिर्फ अपने दुश्मन बने, बल्कि हम पूरी ज़मीन और मखलूकात के भी दुश्मन बन गए। उन पर भी लानत हमारी वजह से आ गई। और हकीकत तो हमारी ये है कि ज़िंदा रहने के लिए हमें दूसरी मखलूकात की ज़रूरत है। रोशनी चाहिए, उसके लिए सूरज, हवा की ज़रूरत है, पानी की ज़रूरत है, ज़मीन की, मिट्टी की ज़रूरत है, अनाज उगाने के लिए, फल पाने के लिए, जानवरों और परिंदों की ज़रूरत है, पानी की मखलूकात की ज़रूरत है, दीगर सब मखलूकात की हमें ज़रूरत है। हम मोहताज हैं। वी आर डिपेंडेंट अपॉन अदर क्रिएचर्स टू लिव। हम खुद से जिंदा नहीं रह सकते, हम खुद से कायम नहीं रह सकते। हमें जरूरत है जिंदा रहने के लिए दूसरी मखलूकात की जो खुदा ने बनाई हैं। तो हमारा रोब कितना बनता है कि जी हम इंसान हैं, हम अशरफुल मखलूकात हैं, जबकि हमारी हैसियत यह है, हमारी असलियत यह है, हमारी हकीकत यह है कि दूसरी मखलूकात अगर हमारे खिलाफ इकट्ठी हो जाएं, बगावत कर दें, हमें कुछ फायदा ना देने का ऐलान कर दें, तो हम जिंदा नहीं रह सकते। हमें जिंदा रहने के लिए दूसरी मखलूकात की जरूरत है। हम उनके मोहताज हैं, हम डिपेंडेंट हैं दूसरी मखलूकात के। यह हमारी हकीकत है। हम मजबूर हैं दूसरों के, हम मजबूर हैं दूसरी मखलूकात को इस्तेमाल करने के, उनसे फ़ायदे उठाते हैं। और हमें बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए
इंसानों को इंसानों की भी जरूरत है। खुदा को अच्छा नहीं लगा कि आदम अकेला रहे। खुदा के कलाम में यह लिखा है कि कितनी मुबारक हाली की बात है कि भाई आपस में मिलकर रहें। और इंसान के चेहरे की शादाबी, खूबसूरती, उसका हुस्न, उसकी तरोताजगी, उसकी शाइन उसके दोस्तों की वजह से, उसके प्यारों की वजह से। हमारी जिंदगी खूबसूरत बनती है हमारे अपनों की वजह से, हमारे दोस्तों और अजीजों की वजह से। हम जो कुछ इस जमीन पर रहते हुए अपनी सहूलत के लिए इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो जदीद टेक्नोलॉजी है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, चाहे वो पुरानी चीजें हैं, चाहे वो इंसान के हाथ की बनाई हुई या मशीन से बनाई हुई चीजें हैं, चाहे जमीन से उगी हुई हैं, वो सब किसी इंसान के जरिए हम तक पहुंचती हैं। हम इंसानों को बेहतर जिंदगी गुजारने के लिए एक दूसरे की जरूरत है। यह है हमारी हकीकत। ना हम अकेले जी सकते हैं, ना अकेले जिंदगी बेहतर गुजार सकते हैं। हमारी हकीकत यह है कि हम खुद से कायम नहीं हैं। खुदा ने हमें बनाया है, मिट्टी से हमें बनाया है, खुद अपने दम से हमें जीती जान किया है, और हम गुनाह करके खुदा के दुश्मन हो गए, सजा याफ्ता है। हमारी वजह से तमाम मखलूकात पर भी लानत है, और हम मोहताज हैं दूसरों के अच्छी, पुरसुकून और बेहतर जिंदगी गुजारने के लिए। सो कितना ज़रूरी है हमारे लिए अपनी हकीकत को समझते हुए इस बात का एहसास रखना कि मुझे इस ज़िंदगी को सोच समझकर बहुत ध्यान और एहतियात से इस्तेमाल करना है। मुझे अपनी ज़िंदगी दूसरों के साथ अच्छी तरह गुजारनी है, क्योंकि हम एक दूसरे की ज़रूरत हैं। हम एक दूसरे के मोहताज हैं। हम मखलूकात के मोहताज हैं, हम खुदा के मोहताज हैं। और इंसान की हकीकत यह भी है कि चाहे जितने मर्जी हम बाअसर हो जाएं, दौलत वाले हो जाएं, जितना बड़ा मर्तबा चाहे हमारा हो जाए, जितनी ज्यादा सहूलतें और दौलत हमारे पास क्यों ना हो, हम फानी हैं, हम खत्म हो जाएंगे। हमारी शान शौकत गिर जाएगी, कुमला जाएगी, भस्म हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। हमारा जिस्म चाहे कितना खूबसूरत और मजबूत क्यों ना हो, हम खाक हैं और खाक में लौट जाएंगे। इंसान जो औरत से पैदा होता है थोड़े दिनों का है, और गम से, दुख से, रंज से, ग्रीफ से भरा हुआ है। कोई भी इंसान है, बिलाखिर उसे मरना है, उसके बदन को मिट्टी में मिलना है। वह उसके जिंदगी दुखों से भरी है, तकलीफों से भरी है। हम इंसान खाक से हैं और खाक में लौट जाएंगे। हर बशर घास की मानंद है और उसकी सारी शान शौकत घास के फूल की मानंद। घास सूख जाती है और फूल कुमला जाता है। ये हमारी हकीकत है कि हम ना खुद से पैदा होते हैं, ना खुद से कायम रह सकते हैं। खुदा से रद्द किए हुए, खुदा के हाथ से निकाले हुए, सजा याफ्ता मुजरिम हैं, गुनाहगार हैं, सजा के हकदार हैं, लानत के मातहत हैं। और जमीन पर तमाम मखलूकात के लिए भी हमारी वजह से मुसीबतें और लानतें हैं। और हम मोहताज हैं जिंदा रहने के लिए दूसरों के। हम मोहताज हैं अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए एक दूसरे के। और हम मोहताज हैं खुदा के, और हम ख़त्म हो जाने वाले हैं। किसी ने यहाँ बाकी नहीं रहना। कब्रिस्तान भरे पड़े हैं ऐसे लोगों से जो कभी कहते थे कि हमारे बगैर दुनिया नहीं चल सकती। दुनिया चल रही है, वो आज नहीं है। फानी हैं हम, मॉर्टल हैं और फुल ऑफ ट्रबल हैं। दुख हैं, तकलीफें हैं, परेशानियां और रंज हैं हमारी जिंदगी में। ये हमारी हकीकत है कि हम ख़त्म होने वाले हैं। हम हमेशा कायम नहीं रहेंगे। और हम में से किसी में ये काबिलियत, ये एबिलिटी नहीं है, ये सलाहियत नहीं है, ये अहलियत ही नहीं है कि हम खुदा के साथ सुलह या मेल मिलाप कर लें।
کیونکہ ہم نے خدا کو ناراض کیا ہے، ہم نے خدا کے ساتھ دشمنی کی ہے، ہم نے خدا کے حکم توڑے ہیں، ہم نے خدا کے گناہ کیے ہیں۔ ہر ایک گناہ ہم سمجھتے ہیں ہم نے انسانوں کو دکھ دیا اور تکلیف دی، انسان کا کچھ لیا ہے۔ بالآخر ہر ایک خطا، غلطی، گناہ چاہے چھوٹی ہے چاہے بڑا ہے، خدا کے خلاف ہے، کیونکہ حکم خدا کا ٹوٹتا ہے، فرمان خدا کا رد ہوتا ہے، منصوبہ خدا کا رد کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہر ایک غلط کام خدا کے خلاف ہے، اور کوئی اس قابل نہیں کہ جا کے خدا کے سامنے پیش ہو اور صلح کر لے، کوئی اس قابل نہیں۔ No one is able to reconcile with God۔ یہ ہر انسان کی حقیقت ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی خدا کے حضور کھڑا نہیں رہ سکتا۔ ہماری نیکیاں بھی، ہمارے ہدیے بھی، ہمارے نذرانے اور شکر گزاریاں بھی خدا کے ہاں قابل قبول نہیں، کیونکہ ہماری نیکیاں بھی ناپاک لباس کی مانند ہیں۔ سب نے گناہ کیا ہوا ہے اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ ہمارے دل کے خیال اور ارادے برے ہیں۔ ہم میں سے کوئی اس قابل نہیں کہ خدا کو راضی کر سکے، خدا کو منا سکے، خدا سے صلح کر سکے۔ سو یہ ہماری حقیقت ہے انسان کی، یہ ہماری حقیقت ہے کہ ہم خاک سے بنے ہیں، ہمیں حلیم ہونا ہے۔ یہ ہماری حقیقت ہے کہ ہم میں خدا کی صورت اور شبیہ ہے، ہمیں خدا کی خوبیاں ظاہر کرنی ہیں۔ یہ ہماری حقیقت ہے کہ ہم میں خدا کا دم ہے، ہمیں مقدس پاک زندگی گزارنی ہے۔ ہم گناہگار ہیں، لعنت کے ماتحت ہیں، سزا کے حقدار ہیں۔ ہماری وجہ سے زمین بھی لعنتی ہوئی ہے، اور ہم محتاج ہیں دوسروں کے، ہم خود سے زندہ نہیں رہ سکتے۔ ہم محتاج ہیں ایک دوسرے کے، دوسری مخلوقات کے، اور ہم میں کوئی خوبی، کوئی اچھائی نہیں کہ ہم خدا کو منا سکیں۔ ٹوٹل ڈپریوٹی، کلی نااہلیت ہے۔ ہمارے پاس کوئی وسیلہ نہیں انسانوں کے پاس کہ خود سے یا کسی خوبی کی وجہ سے یا کچھ دے دلا کر خدا کے ساتھ معاملات ٹھیک کر لیں۔ یہ ہماری حقیقت ہے انسانوں کی، اور انسان اس زمین پر اتراتا پھرتا ہے۔ اتنی نااہلیت ہے ہماری، یہ ہماری حقیقت اور ہماری اصلیت ہے۔ لیکن جہاں یہ بری خبر ہے کہ ہم انسان گناہگار ہیں، سزا کے حقدار ہیں، لعنت کے ماتحت ہیں، خدا کے ہاں سے نکالے ہوئے ہیں، اپنا مقام کھو چکے ہیں، جلال سے محروم ہیں، خدا کے ساتھ دشمنی اور عداوت میں ہیں، اور اس کے ساتھ صلح خود سے تو نہیں کر سکتے۔ تو ایک خوشخبری ہے ہمارے پاس جو بائبل مقدس ہمیں دیتی ہے، ہماری حقیقت بھی بائبل ہی ہم پر ظاہر کرتی ہے، اور پھر اس حقیقت کا علاج، ہماری اس کمی اور کمزوری کا علاج بھی خدا کا کلام ہی ہم پر ظاہر کرتا ہے کہ خدا ہم سب سے محبت کرتا ہے۔ اس نے اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کی کہ جب ہم گناہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ خدا ہمارے گناہوں اور بدیوں اور ناراستیوں کے باوجود ہم سے محبت کرتا ہے، کیونکہ اس نے ہمیں اپنی صورت اور شبیہ پر بنایا ہے۔ اس نے اپنا دم ہمارے اندر پھونکا ہے، اس نے ہمیں اپنی زندگی میں سے زندگی دی ہے، اس نے اپنی خوبیاں ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں۔ وہ ہم سے محبت کرتا ہے، ہماری نالائکیوں کے باوجود ہم بے وفا ہو جاتے ہیں لیکن وہ وفادار رہتا ہے۔ خدا ہم سے محبت رکھتا ہے، خدا ہم سے محبت ظاہر کرتا ہے، خدا خود محبت ہے۔ یہ خوشخبری ہے کہ انسان تو اپنی نالائکی اور نااہلی کے باوجود خدا کا پیارا ہے، خدا تجھ سے پیار کرتا ہے، اور خدا نہیں چاہتا کہ کوئی ہلاک ہو، خدا نہیں چاہتا کہ کوئی اس موت تک پہنچے جو ابدی موت ہے، ایٹرنل ڈیتھ نہیں چاہتا وہ کسی کی۔ خدا نہیں چاہتا کہ کوئی ہلاک ہو، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ God does not want anyone to perish۔ یہ خوشخبری ہے، خدا خود چاہتا ہے کہ انسان بچ جائیں،
خدا خود چاہتا ہے کہ انسان زندگی میں لوٹ آئیں، خدا خود چاہتا ہے کہ انسان ہمیشہ کی زندگی پالے، خدا خود چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ انسانوں کا میل ملاپ ہو جائے، کیونکہ خدا ہم سے محبت کرتا ہے۔ خوشخبری ہے کہ خدا ہم سے محبت رکھتا ہے، خوشخبری ہے کہ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اور خوشخبری یہ ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کو، اپنے کلمے کو، اپنی ذات کے نقش، اپنے جلال کے پرتو کو اس دنیا میں انسان بنا کر بھیجا تاکہ وہ دنیا کا گناہ اٹھا لے، وہ تمام انسانوں کا فدیہ دے، وہ جہان کے گناہ اٹھا کر سب کے لیے جان دے دے، وہ موت کی سزا جو ہمیں ملنا تھی وہ لے لے، ہماری جگہ وہ مر جائے تاکہ ہم زندہ رہیں، تاکہ ہم جئیں۔ خوشخبری ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہمارے لیے ہمیشہ کی زندگی میسر ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے جان دی ہے، اس نے ہمارا فدیہ دیا ہے، اس نے ہمیں خرید لیا ہے، اپنی جان دے کر، اپنے خون سے اس نے ہمیں خرید لیا ہے، اس نے ہماری قیمت چکائی ہے، اس نے ہماری جگہ پر سزا سہی ہے۔ سو خدا کا شکر ہو اس خوشخبری کے لیے۔ خدا محبت کرتا ہے، خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اور اس نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا کہ وہ ہمارے لیے قربان ہو جائے۔ اور خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہماری حیثیت بدل جاتی ہے، ہماری حقیقت بدل جاتی ہے۔ وہ حقیقت کہ جس میں یہ لکھا ہے کہ ہم گناہگار ہیں، وہ حقیقت جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ہم لعنت کے ماتحت ہیں، وہ حقیقت جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ہم سزا کے حقدار ہیں، وہ حقیقت جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ہم اپنے مقام سے محروم ہو چکے، ہم اپنے اعزازات سے محروم ہو چکے، اور ہماری وجہ سے لعنت پھیل گئی۔ ہم اپنی اس خستہ حالی سے، اپنی اس ڈپریوٹی سے، اپنی اس نااہلیت سے ہم چھوٹ جاتے ہیں۔ کیسے؟ خداوند یسوع پر ایمان لانے کے وسیلے سے ہم دشمن نہیں رہتے، وہ ہمیں بیٹے اور بیٹیاں بنا لیتا ہے۔ ہم اس کے مخالف نہیں رہتے، وہ اپنا بنا لیتا ہے، دوست بنا لیتا ہے۔ ہم سزا کے حقدار نہیں رہتے، بلکہ لکھا ہے کہ جتنوں نے یسوع کو قبول کیا ان پر سزا کا حکم نہیں ہے۔ یوحنا کی انجیل پہلا باب اور 12ویں آیت، پس جتنوں نے اسے قبول کیا، جتنوں نے اسے قبول کیا، اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ ہماری حیثیت بدل جاتی ہے۔ یہ ہے خوشخبری کہ یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے ہماری حیثیت بدل جاتی ہے، ہماری حقیقت بدل جاتی ہے، ہماری اصلیت بدل جاتی ہے، ہمارا مقام بدل جاتا ہے۔ سو خدا کا شکر کریں، خدا کے کلام کے لیے جو ہمیں ہماری حقیقت بتاتا ہے، اور اس میں جو ڈارک سائیڈ ہے، جو سیاہ پہلو ہے، اسے تبدیل کرنے کا بھی راز ہمیں بتا دیتا ہے کہ ہم کس طرح سے موت، سزا اور لعنت سے، اندھیرے سے، دشمنی سے نکل کر روشنی میں، زندگی میں، خوشی میں، شادمانی میں اور خدا کے ساتھ رشتے میں قائم ہو سکتے ہیں۔ سو خدا کا شکر کریں، خدا نے اپنے کلام میں سے ہماری حقیقت ہمیں دکھائی ہے، اور اس میں جو سیاہ پہلو ہیں اس کو روشن کرنے کا بھی راز خدا کے کلام میں ہم پر ظاہر ہو جاتا ہے۔ آؤ خدا کا شکر کریں کہ خدا تو نے ہم سے محبت رکھی ہے، ہم بے وفا ہوئے لیکن تو وفادار رہا، ہم نے تجھ سے دشمنی رکھی لیکن تو نے ہم سے محبت رکھی۔ تیرا شکر ہو یسوع مسیح کے لیے، جس نے زمین پر آ کر جہان کے گناہوں کو اٹھا لیا، اور تمام انسانوں کے لیے اس نے فدیہ دیا، اور اب جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے وہ ہلاک نہیں ہوتا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پاتا ہے۔ اور میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے سب دیکھنے سننے والوں سے اپیل کرتا ہوں، جس نے ابھی تک خدا کے بیٹے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ، خداوند اور بادشاہ قبول نہیں کیا، ابھی اور اسی وقت اسے اپنا شخصی نجات دہندہ، خداوند اور بادشاہ قبول کر لیجئے، اس پر ایمان لے آئیے، اپنے گناہوں کا اقرار کر کے اس کی معافی مانگیے، اور خدا سے کہیے کہ مجھے معاف کر،
मैं यस्सु को कबूल करता हूं, मैं यस्सु को कबूल करती हूं, और यस्सु मसीह की दी हुई कुर्बानी के वसीले से तू मेरे गुनाहों को मुआफ कर दे, उसके खून से मुझे धो डाल, मुझे पाक कर दे, और मेरी हकीकत में, मेरी असलियत में जो स्याह बातें हैं तू उन्हें ख़त्म कर दे। यस्सु के खून से उन्हें मिटा डाल और मुझे नए रिश्ते में अपने साथ बांध ले, मुझे नया बना दे, मुझे रोशनी में ले आ, मुझे अपना बेटा और अपनी बेटी बना ले, और मेरी हकीकत, मेरी असलियत तब्दील कर दे। आओ हम दुनिया को बताएं कि एक ही रास्ता है निजात का, एक ही वसीला है खुदा के साथ फिर से मेल मिलाप कर लेने का, और वो है खुदावंद यस्सु मसीह। खुदावंद यस्सु ने कोहे कलवरी पर जान देकर, सलीबी मौत लेकर हमारे लिए आसमान का रास्ता खोल दिया, बाप के साथ मेल मिलाप करवा दिया। आओ हम उसकी शुक्रगुजारी करते हुए इस बड़ी मेहरबानी का बयान करें, गीत गाते हुए, कलवरी दे सहारे पापी बच देने सारे। कलवरी दे सहारे पापी बच देने सारे, कलवरी दे सहारे पापी बच देने सारे। ओथे सूली तू चढ़िया, दुख डाढ़ा है जरिया, ओथे सूली तू चढ़िया, दुख डाढ़ा है जरिया, मुल साडा तू परिया, देखे खून प्यारे, मुल साडा तू परिया, देखे खून प्यारे। तेरा खून प्यारा बन के वग पे आधारा, तेरा खून प्यारा बन के वग पे आधारा, होया साडा कफारा, ढके पाप हमारे, होया साडा कफारा, ढके पाप हमारे। क्यों ना गुन तेरे गावा, जिंद घोल गमावा, क्यों ना गुन तेरे गावा, जिंद घोल गमावा, तेरे पीछे पीछे जावा, वेखा सूली दे नजारे, तेरे पीछे पीछे जावा, वेखा सूली दे नजारे। तेरी कदर ओ जाने, जेड़ा जख्म पछाने, तेरी कदर ओ जाने, जेड़ा जख्म पछाने, लहू जिन्ना विचों वग के आया देस हमारे, लहू जिन्ना विचों वग के आया देस हमारे। तेरे प्यार नू लैके असी लोकां कोल जाइए, तेरे प्यार नू लैके असी लोकां कोल जाइए, तौबा करके गुनाह तो लगन पार किनारे, तौबा करके गुनाह तो लगन पार किनारे। दे तौफीक असानू वड्डा हौसला करिए, दे तौफीक असानू
वड्डा हौसला करिए जाना रुड़ दिया ताई फड़ के लाए किनारे जाना रुड़ दिया ताई फड़ के लाए किनारे कलवरी दे सहारे पापी बच देने सारे कलवरी दे सहारे पापी बच देने सारे। दुआ करें। कादर मुतलिक बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरा शुक्र करते हैं कि तूने आज इबादत में हमारी रहनुमाई की। तेरी हम्द और सना जो की गई खुदा तुझे पसंद आए। तेरे बेटों और बेटियों ने जो तेरे हुजूर दुआएं और मुनाजात और शुक्रगुजारियां पेश की हैं, खुदावन वो तेरे हुजूर मकबूल ठहरें। और तेरा शुक्र हो तेरे कलाम के लिए जिसमें से तूने हमारी हकीकत हम पर जाहिर की और हमें उम्मीद दी, खुशखबरी दी कि हम अपनी स्याह हकीकत को रोशनी में तब्दील कर सकते हैं यस्सु के वसीले। खुदावंद जितनों ने यस्सु को कबूल किया है, खुदावंद तू सबों को अपने जलाल में दाखिल करता है, हम उसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद आज इबादत की ट्रांसमिशन के लिए तेरा शुक्र करते हैं और मैं तेरा खादम होते हुए दुआ करता हूं सब देखने सुनने वालों के लिए। खुदा बाप और बेटे और पाक रूह के नाम से हर एक जिंदगी, हर बीमारी, तकलीफ, रोग, मुसीबत और दुख से छूट जाए। हर एक की परेशानी जाती रहे, हर एक की मुश्किलें दूर हो जाएं, हर एक के बिगड़े काम बन जाएं, हर एक के कारोबार में, रोजगार में बरकत और तरक्की आए, हर एक की जरूरतें पूरी हो जाएं। और खुदावंद तेरी खूबियां लेकर तेरी सांस के साथ हम जो जिंदगी गुजारें वो तेरे जलाल के लिए हो। तू अपने बच्चों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। आज की सारी इबादत तेरे हुजूर मकबूल ठहरे और तू इबादत में शरीक सब बेटों और बेटियों को अपने दाहिने हाथ से ढेरों बरकतों से माला माल कर, यस्सु मसीह के नाम से आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हमने अपने कसूरवारों को मुआफ़ किया है, तू भी हमारे कसूर हमें मुआफ़ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूहुल कुद्स की शराकत खुदा के तमाम बेटों और बेटियों के साथ अब्दुल्लाबाद होती रहे। आमीन। यीशु के नाम में, यीशु के नाम में हम फतह पाते हैं। यीशु के नाम से, यीशु के नाम से शैतान दूर भागता है। यीशु मसीह के कादिर नाम का मुकाबला कौन कर सकता है। यीशु मसीह के कादिर नाम में हम फतह पाते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। प्यारा यीशु दुल्हा जल्द आता है, प्यारा यीशु दुल्हा जल्द आता है, प्यारा यीशु दुल्हा जल्द आता है।